उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। अच्छा, तो यही बता दीजिए कि वो आपसे क्या काम लेना चाहता है। मैं ये भी नहीं बता सकता। तुम इससे पूछकर क्या करोगे? लेकिन तुम्हें ये कैसे मालूम हुआ कि उसका ताल्लुक जनूबी अफ्रीका से है? बस मालूम हो गया। क्या ये गलत है? नहीं, मैंने पेरिस ही में इसके लिए अफवाह सुनी थी। अफवाह? हाँ। बात दरअसल ये है कि इस ज़माने में पेरिस के कई मतमूल ख़ानदानों पर इसी उल्लू का मनहूस साया था और लोग उसे वहाँ उल्लू ही के नाम से याद करते थे। लेकिन मुझे एक भी ऐसा आदमी नहीं मिला जिसने उसे कभी देखा हो। उसके मुतल्लिक आपकी ज़ाती राय क्या है? जाहिर है मैं एक ब्लैक मेलर के मुतल्लिक कैसी राय रखूँगा? मेरा मतलब आप नहीं समझे। मैं पूछता हूँ आपकी दानिश में इसमें कुछ दम भी होगा या भुस ही भुस भरा होगा? कहीं खोदा पहाड़ और निकला चूहा की मुस्ताक ना हो। मगर इससे क्या, वो यकीनन एक मुजरिम है और इतना ही काफ़ी है। तुमने इस वक्त जो तस्वीर देखी थी वो मुझे इस लाश पर रखी हुई मिली थी, सर सुल्तान ने कहा। मैं समझ गया था, इमरान ने कहा, क्योंकि इसकी पुश्त पर एक छोटा सा खून का धब्बा था। क्या आप ये तस्वीर मुझे दे सकते हैं? तस्वीर? हाँ, ले जाओ इसको। मगर इमरान, उसे तलाश कर लेना बड़ा मुश्किल काम है। उसे आप मुझ पर छोड़ दीजिए। मैं CBI का कोई आला तरबियत याफ्ता जासूस नहीं हूँ। लेकिन सुनो, किसी को ये बात मालूम ना होने पाए कि वो तस्वीर लाश पर मिली थी या इस ब्लैक मेलर का कुछ ताल्लुक मेरी ज़ात से भी है। आप मुतमईन रहिए। एक बार फिर अर्ज़ करूँगा कि मेरा ताल्लुक CBI से नहीं है। हाँ, आपने मकतूल की तस्वीरें मंगवा ली हैं या नहीं? वो कल सुबह तक तुम्हें मिल जाएगी। अच्छा, तो अब इजाज़त दीजिए, इमरान ने कहा और सर सुल्तान के जवाब का इंतज़ार किए बगैर बाहर निकल गया। उल्लू की तस्वीर उसे मिल गई थी। शहर की सड़कें रंगीन रोशनियों से जगमगा रही थी। रात बड़ी खुशगवार थी। खुशगवार यूँ थी कि आसमान बादलों से ढका हुआ था और ठंडी हवाएं पानी से भरी हुई महसूस हो रही थी। बस ये मालूम होता था जैसे थोड़ी ही देर में मौसलाधार बारिश शुरू हो जाएगी। ऐसी रातें इमरान के लिए बड़ी दिलचस्प और इंतहाई खुशगवार हुआ करती थी। ऐसी रातों से वो पूरी तरह लुत्फ़ उठाता था, मगर इसके लुत्फ़ उठाने का तरीका आम आदमियों के तरीक़ों से मुख्तलिफ होता। वो अपना बेहतरीन सूट पहनकर बाहर निकल जाता और भीगता फिरता। वो बरसात को शायरों की नज़र से देखना पसंद नहीं करता था। वो जो बरसात की तारीफ़ में बड़ी बड़ी नज़में कहते थे, उसकी दानिश में या तो बुद्धू होते थे या 100%, 420, क्योंकि वो अपनी खिड़कियों में इस तरह बैठते हैं कि इन पर बारिश का एक कतरा भी ना पड़ने पाए। मौसम बरसात की शान में कसीदे कहते हैं। कहीं रास्ते में बारिश आ जाए तो इस तरह जी छोड़कर भागेंगे जैसे मुल्कुल मौत पीछे का रहा हो। यही बदसोक जब शायर कहने बैठते हैं तो ऐसा मालूम होता है जैसे बारिश का एक एक कतरा उनकी रूह से गुजरकर ज़मीन पर गिर रहा हो। बहरहाल इमरान सही मानों में बरसात से लुत्फ़ उठाने का कायल था और आज रात वो दोहरा फ़ायदा उठाने का तहिया कर चुका था। आज उसने गैराज से अपनी कार नहीं निकाली। कुछ दूर पैदल चलने के बाद एक मोटर रिक्शा लिया और जॉर्ज टाउन के इलाके में मटर गश्ती करता रहा हत्ता कि बारिश शुरू हो गई। कहाँ ले चलूँ साहब? रिक्शा ड्राइवर ने कहा। बारिश आ गई है। आ गई, हैरत भरी आवाज़ से इमरान ने कहा। जी हाँ, बारिश आ गई है, रिक्शे वाले ने जवाब दिया। अच्छा, तो मुझे फिर यहीं उतार दो, इमरान ने संजीदगी से कहा। यहाँ सड़क पर? रिक्शे वाले के लहजे में हैरत थी। हाँ भाई। रिक्शा रुक गया। इमरान नीचे उतरकर जेब से पैसे निकालने लगा। बारिश बड़ी तेज़ी से हो रही थी। रिक्शे वाला उछलकर अंदर बैठ गया। इमरान ने दाम चुकाए और वहाँ से चल पड़ा। रिक्शे वाला शायद उसे कोई शराबी समझा था। इमरान तकरीबन 100 कदम चलने के बाद अच्छी तरह भीग गया। फ्लैट हैट अब भी उसके सर पर मंडी हुई थी। फिर वो इस बड़े कंपाउंड में दाखिल हुआ जिसमें शहर के बहुत बड़े ताजर सेठ दाऊद की इमारतें थीं। इनकी खिड़कियों में मुख्तलिफ रंगों की रोशनियां नज़र आ रही थी, लेकिन बारिश के ना रुकने वाले शोर ने उनकी सारी दिलकशी लूट ली थी। और फिर ज़रा सी देर में इमरान के लिए बरसात में भी कोई दिलकशी न रह गई, क्योंकि बारिश के शोर के साथ ही साथ वो कुत्तों का शोर भी सुन रहा था। ये शोर आहिस्ता आहिस्ता करीब आता हुआ मालूम हो रहा था। खतरा सर पर पहुंच गया।
और इमरान ने एक करीबी इमारत के बरामदे में छलांग लगा दी। साथ ही वो मदद के लिए भी चीखा। 3 खतरनाक स्टेलिशन इस पर झपट पड़े और इमरान भीगी हुई फ्लैट हैट से उन्हें धमका रहा था। अचानक दरवाज़ा खुला और एक नुस्वानी आवाज़ सुनाई दी। वो कुत्तों को डांट रही थी। इमरान कुत्तों से निपट रहा था, इसलिए उसकी शक्ल ना दिख सका। अब वो भी कुत्तों की तरह चौंकने और गुर्राने लगा था। कई सुरीले कहके उसके कानों से टकराए। 2-3 नौकरों ने कुत्तों के पट्टों में हाथ डाल लिए थे और उन्हें खींचते हुए दरवाजे की तरफ ले जा रहे थे। अब इमरान इन लड़कियों की तरफ मुड़ा जो इस पर हंस रही थी। ये 4 थी और इनमें एक यूरेशियन भी थी। आप आदमी हैं या गधे? एडियोशन लड़की ने झुल्लाए हुए लहजे में कहा। मेरा ख्याल है कि मैंने एक बार भी गधे की आवाज़ नहीं निकाली, इमरान बड़ी मासूमियत से बोला। यूरेशियन के अलावा बकिया 3 लड़कियां फिर हंस पड़ी। आप कौन हैं और यहाँ क्यों आए हैं? मैं बारिश कितनी तेज़ हो रही है, आप देख रही हैं ना? इमरान ने भीगी हुई फ्लैट हैट को सर से मढ़ने की कोशिश करते हुए कहा, लेकिन इसका शेप बिल्कुल ही बिगड़ चुका था। इसके गोशे नीचे लटक रहे थे। आखिर इमरान ने उसे बाहर फेंक दिया। लेकिन आप भौंकने और खुर्राने क्यों लगते थे? एक लड़की ने हंसी रोकने की कोशिश करते हुए कहा। क्या करता, मजबूरी थी। मैं उन्हें उनकी ज़ुबान में समझाने की कोशिश कर रहा था कि मैं इनसे कमज़ोर नहीं हूँ। कुत्ते अब भी इमारत के किसी गोशे में आसमान सर पर उठाए हुए थे। अच्छा, आप तशरीफ़ ले जाइए, यूरेशियन लड़की ने कहा, वरना वो हमारी नींद हराम कर देंगे। आप देख रही हैं कि बारिश। हाँ, मैं देख रही हूँ कि बारिश हो रही है, यूरेशियन लड़की बोली, लेकिन आपके कपड़े तो अब भीग ही चुके हैं, इसीलिए तो मैं घर नहीं जाना चाहता। भीगे हुए कपड़े देखकर मम्मी और डैडी घर में घुसने नहीं देंगे। डैडी बहुत गुस्से वाले आदमी हैं और मम्मी उनसे भी ज़्यादा गुस्सा करती हैं। जब उन्हें गुस्सा आता है तो कुदरती तौर पर कई रोज़ तक डैडी के खाने में नमक बहुत तेज़ रहता है। मिस थैलिमा, एक लड़की ने यूरेशियन लड़की से कहा, उन्हें ज़रूर पनाह देनी चाहिए। नहीं मिस दाऊद, मैं मजबूर हूँ। आजकल मिस्टर दाऊद अजनबियों को देखना पसंद नहीं करते। मैं ये कब कहती हूँ कि डैडी भी उन्हें देखें। मिस दाऊद, मैं मजबूर हूँ, मिस्टर दाऊद का हुक्म है। थैलिमा जैसे मिस दाऊद के नाम से मुखातिब कर रही थी, वो लड़की झुल्ला गई। आप मेरे साथ आइए, इसने इमरान की तरफ देखकर कहा। नहीं, इमरान दर्दनाक आवाज़ में बोला, आप लोग मेरी वजह से झगड़ा ना करें, मैं चला जाऊँगा। हो सकता है ये मेरी ज़िंदगी की आखिरी रात हो, क्योंकि इस वक्त सड़कें पानी में डूबी हुई होंगी और गटरों के ढक्कन खोल दिए गए होंगे। रात को मुझे यूं भी कम सुझाई देता है। किसी गटर में पाँव पड़ेगा और मैं हमेशा के लिए बदबूदार पानी में दफन हो जाऊंगा। इमरान ने खामोश होकर एक ठंडी सांस ली और वापस जाने के लिए मुड़ा। ठहरिए, मिस दाऊद ने आगे बढ़कर कहा, आप इस वक्त तक नहीं जाएंगे जब तक बारिश थम ना जाए। लेकिन वो साहब, क्या नाम है उनका, जो अजनबियों को देखना नहीं पसंद करते? आप फिक्र ना कीजिए, मैं उन्हें समझा लूँगी। वो मेरे डैडी हैं, लेकिन अगर वो मेरे ही डैडी की तरह गुस्सावर हुए तो? मैं नहीं जानती मिस दाऊद, थैलिमा बड़बड़ाती हुई चली गई। उसकी जिम्मेदारी आप पर होगी। ये लड़की बहुत चिड़चिड़ी मालूम होती है, इमरान बोला। डैडी की सेक्रेटरी है। चलिए, आप बहुत बुरी तरह भीग गए हैं। वो उसे इस इमारत के एक कमरे में लाई जहाँ फर्नीचर वगैरह नहीं था। देखिए, इस तरफ गुस्लखाना है, वहाँ आप अपने कपड़े तब्दील कर लीजिए, एक लड़की ने कहा। हाय, इमरान आंखें फाड़ कर बोला, लेकिन मेरे पास दूसरे कपड़े हैं कहाँ? कपड़े? लड़की सोच में पड़ गई, फिर एक शौकी सी मुस्कुराहट के साथ बोली, क्या आप थोड़ी देर तक पेटीकोट और ब्लाउज़ में नहीं रह सकेंगे? इतने में आपके कपड़े भी प्रेस हो जाएंगे। इस तजवीज़ पर लड़कियां हंसने लगीं और इमरान अहमकों की तरह एक एक का मुंह तकने लगा। आखिर इसमें हर्ज ही क्या है? मिस दाऊद ने संजीदगी से कहा, अभी आप कुत्तों से इनकी ही ज़ुबान में गुफ्तगू कर रहे थे। अब थोड़ी देर के लिए औरतों में औरत बन जाइए। मैं कुत्ता बन सकता हूँ, लेकिन औरत बनना मेरे बस से बाहर है, क्योंकि औरत अक्सर भौंके बगैर ही काट खाती है और कुत्ते काटने से पहले ही मुआवजत तलब कर लेते हैं। नहीं नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। बारिश थमते ही यहाँ से चला जाऊँगा। अचानक राहदारी में कदमों की आवाज़ें गूंजने लगी जो रफ्ता रफ्ता करीब आती जा रही थी। डैडी आ रहे हैं शायद, थैलिमा की बच्ची ने उन्हें बताया ही था, मिस दाऊद बड़बड़ाई। दूसरे लम्हे में एक दुबला पतला बूढ़ा दरवाजे में खड़ा उन्हें घूर रहा था। उनके पीछे
पिचके हुए चेहरे पर बड़ी बड़ी और चढ़ी हुई सफ़ेद मूछें बुरी लग रही थी। आंखें भूरी और चमकदार थी। उसने गुनगुनाती हुई आवाज़ में कहा, यहाँ क्या कर रहे हो? कुछ नहीं डैडी। मिस दाऊद आगे बढ़कर बोली, ये बेचारे भीग गए थे। ये बेचारे अब भी भीगे हुए हैं। फिर मैंने कहा, मैं ये अपने कपड़े खुश कर लें, तब तक बारिश भी थम जाएगी। और अगर बारिश ना थमी तो? बूढ़े ने तेज़ लहजे में सवाल किया। तब फिर क्या? जल्दी बोलो, मेरे पास ज़्यादा वक्त नहीं है। तब फिर ये चले ही जाएंगे। बेहतर यही है कि ये अभी चले जाएं, बूढ़े ने कहा। इमरान के चेहरे पर हमाकत के आसार बहाल हो गए थे। वैसे वो इस बूढ़े का बहुत तवज्जो और दिलचस्पी से जायज़ा ले रहा था। यही सेठ दाऊद था। उसकी ज़ाहरी हालत कह रही थी कि वो आसाबी खुलल का शिकार है। तेज़ी से हरकत करती हुई आंखों से बेचैनी मुतरस थी। देखिए, मैं आपसे कह रहा था, इमरान ने मिस दाऊद की तरफ देखकर रोतेने वाली आवाज़ में कहा। मुझे जाने दीजिए। हमदर्दियों के मुस्तहिक सिर्फ जान पहचान वाले होते हैं, वरना लावारिस लाशें फुटपाथों पर पड़ी हुई क्यों मिलें? बराहे करम आप लड़कियों को सियासत ना पढ़ाइए, बूढ़े ने गुस्सेले लहजे में कहा। बहुत बेहतर, इमरान ने किसी कमसिन बच्चे की तरह मासूमियत से सर हिलाकर कहा। डैडी, मैंने इनसे वादा किया था, मिस दाऊद ने कहा। मैंने तो वादा नहीं किया था, सेठ दाऊद ने जले भुने लहजे में कहा। मेरी ज़िंदगी में ये छतें मेरी हैं। मिस्टर, आप खड़े क्यों हैं? इमरान जल्दी से फर्श पर बैठ गया। थैलीमा, सेठ दाऊद ने थैलीमा की तरफ बगैर मुड़े मुखातिब किया और इससे वो पीछे खड़ी थी। सेठ दाऊद दरवाजे से कमरे में खिसक आया। जी। थैलीमा आगे बढ़ी। पुलिस को फ़ोन करो, सेठ दाऊद ने इमरान के चेहरे पर नज़र जमाते हुए कहा। लेकिन इमरान पर इस जुमले का भी कोई असर ना हुआ। वो गूंगे और बहरे आदमियों की तरह एक एक की सूरत देखता रहा। बहुत बेहतर जनाब, थैलीमा जाने के लिए मुड़ी। ठहरो, मिस दाऊद ने तहमकाना लहजे में कहा। ये नहीं हो सकता, हरगिज़ नहीं हो सकता। डैडी, मैं जहर खा लूँगी, आप मुझे जलील कर रहे हैं। थैलीमा जाओ, सेठ दाऊद कुर्राया। थैलीमा चली गई। डैडी, ये नहीं हो सकता, तुम अपने कमरे में जाओ, सेठ दाऊद ने उसे तेज़ नज़रों से घूरते हुए कहा। मैं हरगिज़ नहीं चाहूँगी। अगर आपने उन्हें पुलिस के हवाले किया तो अच्छा ना होगा। क्या तुम उससे पहले से जानती हो? दफतन दाऊद का लहजा नरम हो गया। नहीं, मैं उनके नाम से भी वाकिफ़ नहीं हूँ। तब तुम्हारे दिमाग में फतूर है। मिस दाऊद इमरान की तरफ मुड़ी, जो अब भी माधुओं की तरह भालती मारे फर्श पर जमा हुआ था। आप चले जाइए, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। खुदा के लिए पुलिस के आने से पहले ही चले जाइए। डैडी पत्थर हैं, पुलिस को आने दीजिए, उसकी परवाह मुझे नहीं है, इमरान ने खुशामदाना अंदाज में हाथ उठाकर कहा। फिर आप पागल हैं, जाइए खुदा के लिए। ना मैं खुदा के लिए आया था और ना मैं खुदा के लिए जाऊंगा, इमरान ने किसी ज़िद्दी बच्चे की तरह कहा। ये क्या सितम है कि उल्लुओं को मेहमान खाने में जगह मिले और आदमी का पिट्ठा सड़कों पर भीगता फिरे। वाह भाई, ला हौला वाला कुव्वत, कन्फ्यूशियस ने कहा। क्या? सेठ दाऊद का मुंह हैरत से फैल गया। क्या कहा तुमने? यही कि मैं आदमी का पट्ठा हूँ, उल्लू का नहीं। जी हाँ, तुम कौन हो? दाऊद ने खौफज़दा सी आवाज़ से पूछा। इसके चेहरे की सारी यखलखती सख्ती गायब हो गई। आहा, क्या आपको यकीन नहीं है कि मैं आदमी हूँ? डैडी का मतलब है कि आपका नाम क्या है? मिस दाऊद जल्दी से बोली। रात का शहजादा, इमरान ने बड़ी मासूमियत से कहा और सेठ दाऊद गालिबन खुद को संभाले रुकने के लिए दीवार से जा लगा। इतने में राहदारी से दौड़ते हुए कदमों की आवाज़ सुनाई थी। आने वाली थैलीमा थी। वो जहाँ से भी आई गालिबन दौड़ती हुई आई थी, क्योंकि उसने गुफ्तगू के लिए होंठ तो खोले थे, लेकिन चढ़ती हुई सांसों ने एक लफ्ज़ भी कहने का मौका ना दिया। मिस्टर दाऊद प्लीज़, वो बामुश्किल तमाम कह सकी। एक मिनट के लिए इधर आइए। उसने कमरे से बाहर चलने का इशारा किया था। दाऊद ने एक बार फिर सहमी हुई आंखों से इमरान की तरफ देखा और कमरे से बाहर निकल गया। तीनों लड़कियां खामोश खड़ी हुई इमरान को घूर रही थी। उन्होंने भी दाऊद के रवैये की इस फौरी तब्दीली को महसूस कर लिया था। हाँ, इमरान सर हिलाकर बोला, पेटीकोट और ब्लाउज से काम चल जाएगा, लेकिन जल्दी कीजिए, मुझे सर्दी महसूस होने लगी है। आखिर बुखार आ गया तो मैं आसमान सर पर उठा लूँगा। मिस दाऊद आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई इमरान के करीब आई और उसे घूरती हुई बोली, आप कौन हैं?
لا حول ولا قوت۔ عمران اپنی پیشانی پر ہاتھ مار کر بولا، اگر مجھے یہ معلوم ہوتا تو اپنے گلے میں ایک سائن بورڈ لٹکا دیتا۔ ڈیڈی یک بیک خوفزدہ کیوں ہو گئے تھے؟ میری بات کا جواب دیجیے۔ ارے وہ، عمران ہنسنے لگا اور پھر کچھ دیر بعد بولا، وہ لڑکی بڑی عقل مند ہے، انہیں ہٹا لے گئی، ورنہ یہیں جلا کر بھسم کر دیتا۔ فقیروں سے دل لگی ہنسی کھیل نہیں ہے۔ آپ نے میرے سوا میری سیوا کی ہے، اس لیے جو دل چاہے پوچھ لیجئے۔ سٹے کا نمبر، لاٹری کا نمبر، کسی معاملے کا صحیح حل، مقدمے میں کامیابی ہوگی یا ناکامی، شوہر کالا ہوگا یا گورا، وغیرہ وغیرہ۔ ہاتھ دیکھنا بھی جانتے ہیں آپ؟ ایک لڑکی نے پوچھا، ویسے اسے بہت زور سے ہنسی آ رہی تھی۔ ہاں جی ہاں، ذرا میرا ہاتھ تو دیکھیے۔ لائیے۔ عمران نے اپنا ہاتھ بڑھا دیا۔ وہ 2 یا 3 منٹ تک اس کا ہاتھ الٹ پلٹ کر دیکھتا رہا، پھر اسے چھوڑ کر اپنا گال کھجانے لگا۔ کچھ بتایا نہیں آپ نے؟ لڑکی نے کہا۔ کیا عرض کروں، سب ٹھیک ہے، آپ کے ہاتھ بہت خوبصورت ہیں، مگر یہ ناخن بڑھا کر اپنی انگلیوں پر ظلم کیا ہے۔ قیامت کے دن ان میں کیلیں ٹھونک دی جائیں گی۔ علماء کرام یہی کہتے ہیں۔ مس داؤد جھنجھلائی ہوئی آواز میں بولی، آپ براہ کرم آپ یہاں سے کھسک جائیے۔ عمران تھوڑا سا آگے کھسک گیا۔ نہیں سنا آپ نے؟ کھسک تو گیا، عمران نے لاپرواہی سے کہا، اور پھر دوسری لڑکی سے بولا، کیا آپ ہاتھ نہیں دکھائیں گی؟ جی نہیں شکریہ، جواب ملا۔ آپ اٹھتے ہیں یا میں نوکروں کو بلاؤں؟ مس داؤد نے کہا۔ خدا کی قسم میں نوکروں کے ہاتھ ہرگز نہیں دیکھوں گا۔ اچھا تو پھر ٹھہریے، مس داؤد دروازے کی طرف بڑھتی ہوئی بولی، لیکن اسے دروازے ہی میں رک جانا پڑا۔ اگر نہ رکتی تو یقینی طور پر تھیلی ماں سے ٹکرا جاتی، جو آندھی اور طوفان کی طرح کمرے میں داخل ہوئی، اور اس بار پھر وہ بری طرح ہانپ رہی تھی۔ شاید اسے دوڑ کر ہی آنا پڑا۔ مسٹر، ذرا سنیے، میرے ساتھ آئیے، اس نے عمران سے کہا، اور عمران فرش سے اٹھ گیا۔ تھیلیما اور عمران بڑی تیزی سے راہداری طے کر رہے تھے۔ آخر وہ ایک کمرے میں داخل ہوئے اور تھیلیما نے دروازہ بند کر دیا۔ میں آپ سے معافی چاہتی ہوں، اس نے کپکپاتی ہوئی آواز میں کہا۔ جو کچھ بھی ہوا نادانستگی میں ہوا۔ سب ٹھیک ہے، عمران بڑبڑایا۔ ابھی کچھ دیر قبل روشی نے آپ کے متعلق فون کیا تھا، پھر میں نے سوچا کہ یہ آپ ہی ہو سکتے ہیں، کیونکہ میں آپ کے بارے میں روشی سے سب کچھ سن چکی ہوں۔ میں نے اس سے استدعا کی تھی کہ آپ کو کچھ دنوں کے لیے یہاں بھیج دے۔ روشی میری دوست ہے۔ اچھا تو اب کام کی بات شروع کرو، مجھے بہت کم فرصت رہتی ہے، عمران نے کہا۔ مسٹر داؤد ایک پرائیویٹ سراغ رساں چاہتے ہیں۔ اس قسم کے جانور عموماً انگلینڈ اور امریکہ ہی میں پائے جاتے ہیں، اپنے یہاں ان کی گنجائش نہیں۔ آگے کہو۔ اوہ، میں جانتی ہوں کہ یہاں پرائیویٹ سراغ رسانی کے لائسنس نہیں دیے جاتے۔ پھر کچھ نہیں، مجھے علم ہے کہ آپ کسی نہ کسی طرح اپنا کام چلا ہی لیتے ہیں۔ اچھا، چلا لیتا ہوں، پھر یہ کہ یہاں بھی چلائیے، تھیلیما نے مسکرا کر کہا۔ خوب، لیکن کام کی نوعیت۔ اتفاق سے یہ مسئلہ کم از کم میرے لیے اتنا الجھا ہوا ہے کہ شاید کام کی نوعیت بھی آپ ہی کو دریافت کرنی پڑے۔ اتنا میں آپ کو بتا سکتی ہوں کہ مسٹر داؤد پچھلے 15 دنوں سے بہت زیادہ خائف نظر آ رہے ہیں، لیکن خوف کی وجہ انہوں نے مجھے نہیں بتائی۔ بس وہ ایک پرائیویٹ سراغ رساں چاہتے ہیں جو ہر وقت ان کے ساتھ رہے، اس سے زیادہ اور کچھ نہیں جانتی۔ نہیں، مگر ایک بات اور، وہ نہ جانے کیوں آپ سے بھی ڈر گئے ہیں۔ انہیں یقین نہیں آ رہا کہ آپ وہی آدمی ہیں جس کے لیے میں نے ان سے وعدہ کیا تھا۔ تم نے وجہ نہیں پوچھی؟ نہیں، وہ کبھی کسی بات کی وجہ نہیں بتاتے۔ عمران کچھ سوچنے لگا، پھر اس نے کہا، تو پھر مجھے صرف ان کے ساتھ رہنا ہوگا۔ جی ہاں، تو پھر مجھے بتانا ہوگا کہ وہ کس سے خائف اور کیوں ہیں۔ تمہارا نام تھیلیما ہے نا؟ ہاں، میرا یہی نام ہے۔ روشی کو جہنم میں جھونکو۔ ہاں تو مس تھیلیما، مسٹر داؤد کی دوسری بیوی کی کیا عمر ہوگی؟ کیوں؟ میرا خیال ہے کہ وہ 25 سال سے زائد عمر کی نہیں ہیں، لیکن آپ یوں کیوں پوچھ رہے ہیں؟ کچھ نہیں، میں بچپن ہی سے سوچتا آیا ہوں کہ اگر کسی مالدار بوڑھے کی نوجوان بیوی اپنے اوپر عاشق ہو جائے تو بقیہ زندگی بڑے آرام سے کٹ جاتی ہے۔ تھیلیما حیرت سے اسے گھورنے لگی۔ مس تھیلیما، ان کا نام کیا ہے؟ عمران نے پوچھا۔ شاداں۔ مگر آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ شاداں بڑا پیارا نام ہے، عمران ٹھنڈی سانس لے کر بولا۔ مسٹر عمران، آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟
یہ بہت فرسٹ کلاس باتیں ہیں مس تھیلیما۔ اگر عاشق ہونا بری بات ہوتی تو دنیا کی متمدن ترین قومیں اپنا عشقیہ لٹریچر فخریہ انداز میں نہ پیش کرتی۔ مسٹر عمران، میں آپ کو ایسا نہیں سمجھتی تھی، یہ میری بد نصیبی تھی، ورنہ مس تھیلیما جس طرح ہمارے باپ دادا عشق کرتے چلے آئے ہیں اسی طرح ہم بھی اس کا حق رکھتے ہیں۔ آپ نے شاید ہیر لیلا اور رانجھا مجنوں نہیں پڑھی، ضرور پڑھیے، پھر آپ بھی عشق کی قائل ہو جائیں گی۔ فی الحال میں آپ کو یہ یاد دلانا چاہتا ہوں کہ میرے کپڑے بھیگے ہوئے ہیں، آپ نے مجھے الجھن میں ڈال دیا ہے۔ ارے واہ، الجھن کیسی؟ اگر آپ نہیں چاہتی تو سمجھا دیجیے گا شاداں کو، یہی کہ مجھ پر عاشق نہ ہو۔ کمال کر دیا، کوئی زبردستی تھوڑا ہی ہے، ویسے اگر عاشق ہو جاتی تو اچھا تھا۔ خیر ہٹائیے، میں سیٹھ داؤد کے لیے مفت کام کروں گا، دن رات یہیں قیام رہے گا، محض آپ کی خاطر۔ آپ روشی کی دوست ہیں نا؟ سیٹھ داؤد مستربانہ انداز میں عمران کی طرف مڑا اور اسے غور سے دیکھنے لگا۔ وہ کھڑکی کے قریب ایک کرسی پر بیٹھا ہوا باہر جھانک رہا تھا۔ آپ میرے لیے کیا کر سکیں گی؟ داؤد نے پوچھا۔ میں؟ ٹھہریے، پہلے یہ بتائیے کیا آپ اسے پہچانتے ہیں؟ کسے؟ جس سے آپ خائف ہیں؟ میں کسی سے خائف نہیں ہوں، پھر آپ کو ایک پرائیویٹ سراغ رساں کی ضرورت کیوں پیش آئی ہے؟ داؤد کچھ نہ بولا، اس کے چہرے پر ڈھکی چھپی ذہنی الجھن موجیں مارنے لگی تھی۔ کیا آپ اسے نہیں جانتے؟ داؤد کپ کپاتی ہوئی آواز میں آہستہ سے بولا۔ بھلا میں کیا جانوں؟ پھر آپ نے الو اور رات کے شہزادے کا حوالہ کیوں دیا تھا؟ آہا وہ! عمران بچوں کی طرح کھلکھلا کر ہنس پڑا۔ وہ تو میرے دوست مجھے الو کہتے ہیں اور میں خوش ہوتا ہوں کیونکہ الو کا شاعرانہ نام شہزادہ شب ہے۔ آپ جھوٹ بول رہے ہیں جناب۔ خیر تو آپ بھی اس کے متعلق کچھ نہ کچھ جانتے ہیں، داؤد نے کہا۔ اگر آپ اسے پہچانتے بھی ہو تو میں آپ کو مالا مال کر سکتا ہوں، 3 لاکھ روپے کم نہیں ہوتے، میں نے اس کے لیے 3 لاکھ روپے الگ کر دیے ہیں۔ کیا آپ اسے نہیں پہچانتے؟ عمران نے سنجیدگی سے پوچھا۔ نہیں۔ دفعتاً داؤد کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ اگر میں اسے پہچانتا ہوتا تو وہ آج زمین پر نہ ہوتا۔ بڑی عجیب بات ہے، مگر آپ اس سے خائف کیوں ہیں؟ عمران نے پوچھا۔ اس کا تعلق صرف میری ذات سے ہے۔ خیر میں سمجھا، مجھے علم ہے کہ وہ ایک بلیک میلر ہے، عمران سر ہلا کر بولا۔ اور آپ اسے پہچانتے ہیں؟ داؤد نے مستربانہ انداز میں کہا۔ نہیں جناب، اسے شاید کوئی بھی نہیں پہچان سکتا، لیکن تھیلیما کہہ رہی تھی کہ آپ اسے پہچان لیں گے۔ قبل اس کے کہ عمران کچھ کہتا، کسی نے دروازہ پر دستک دی اور ساتھ ہی ایک نسوانی آواز آئی۔ کیا میں اندر آ سکتی ہوں؟ عمران نے داؤد کی بوکھلاہٹ محسوس کر لی۔ داؤد نے عمران کی طرف دیکھا جو بھیگے ہوئے کپڑے اتار کر صرف ایک چادر لپیٹے بیٹھا تھا۔ موقع نہیں ہے، داؤد نے بوکھلائے ہوئے انداز میں کہا۔ کیا مطلب؟ سریلی آواز درشت ہو گئی اور داؤد دروازے کی طرف جھپٹا۔ دروازے میں تھوڑا سا درا کر کے آہستہ سے بولا، یہاں ایک اجنبی ہے اور ایسی حالت میں ہے کہ تمہارا آنا مناسب نہیں۔ اوہ، وہ اس کے کپڑے بھیگ گئے ہیں۔ وہ وہی ہے، روپ نگر والی فیکٹری کا نیا مینیجر، آج یہاں آیا تھا۔ بارش میں کپڑے بھیگ گئے اور اب اس کے جسم پر صرف ایک چادر ہے۔ بہانہ عذرلنگ۔ سریلی آواز پھر تیز ہوگی۔ وہ تھیلی میاں کی بچی اب یہاں نہیں رہ سکتی۔ ارے یہاں تھیلیما نہیں ہے، کیوں خامخواہ داؤد گڑگڑایا۔ تو پھر کسی اجنبی کی موجودگی بھی بکواس ہے۔ نہیں محترمہ، یہ حقیقت ہے، عمران نے ہانک لگائی۔ پتہ نہیں پھر کیا ہوا، اچانک سیٹھ داؤد آواز کے ساتھ دروازہ بند کر کے عمران کی طرف مڑا۔ اس کے ہونٹوں میں خفت آمیز مسکراہٹ تھی۔ یہ عورتیں بھی بڑی شکی ہوتی ہیں، داؤد نے کہا۔ دیکھا آپ نے؟ جی ہاں۔ کیا بیگم صاحبہ تھی؟ داؤد اسبات میں سر ہلاتا ہوا بولا۔ حالانکہ وہ ایک ماڈرن عورت ہے لیکن ذہنیت 1000 سال پرانی رکھتی ہے۔ اسے تھیلیما کی موجودگی پسند نہیں، لیکن تھیلیما کے بغیر میرا کام نہیں چل سکتا۔ وہ بہت صحیح لڑکی ہے۔ ہاں، اب ہمیں پھر اصل موضوع کی طرف لوٹ جانا چاہیے۔ یقیناً، داؤد میز کے گوشے سے ٹکتا ہوا بولا۔ مجھے معلوم ہوا ہے کہ وہ آپ کے مہمان خانے میں ہی مقیم ہیں، عمران نے کہا۔ اوہ، کیسے معلوم ہوا آپ کو؟ بس معلوم ہو گیا، شہر میں ہونے والی ساری انوکھی باتوں کا مجھے علم رہتا ہے، تب پھر آپ اس شخصیت سے بھی واقف ہوں گے، مجھے یقین ہے، داؤد بولا۔ نہیں، لیکن اب میں اسے جان پہچان پیدا کرنے کا ارادہ رکھتا ہوں۔
دیکھیے آپ مجھے بہلا رہے ہیں، داؤد نے کہا۔ اگر آپ مجھے اس کی شخصیت سے آگاہ کرتے ہیں تو کل صبح تک 3 لاکھ روپے کے مالک بن سکتے ہیں۔ بڑی عجیب بات ہے جناب، وہ آپ کے مہمان خانے میں مقیم ہیں اور آپ اسی کی شخصیت سے واقف نہیں ہیں۔ ہاں یہ حقیقت ہے، مہمان خانے میں اس وقت 12 آدمی ہیں اور ان میں سے کوئی ایک وہی ہے، لیکن آپ کو اس کا علم کیسے ہوا کہ وہ آپ کے مہمان خانے میں ہی موجود ہے؟ خود اس نے مجھے ایک خط کے ذریعہ اسے آگاہ کیا، اس خط کے ساتھ الو کی تصویر بھی رہی ہوگی۔ آپ یہ بھی جانتے ہیں؟ سیٹ داؤد نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ عمران سر ہلا کر بولا، جی ہاں میں جانتا ہوں۔ اچھا، کیا وہ آپ کو کسی معاملے میں بلیک میل کرنا چاہتا ہے؟ ہاں، چلیے یہی سمجھ لیجئے۔ مسٹر داؤد، ایک بات سمجھ میں نہیں آتی، آخر اس نے آپ ہی کے یہاں کیوں قیام کیا؟ محض مجھے خوفزدہ کرنے کے لیے، یہ جتانے کے لیے کہ وہ ہر حال میں مجھ سے اپنے مطالبات منوا سکتا ہے، میرے قریب رہ سکتا ہے، لیکن میں اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکوں گا۔ کیا حقیقتاً اس کا تعلق جنوبی افریقہ سے ہے؟ عمران نے پوچھا۔ میں اس کے بارے میں وثوق سے نہیں کہہ سکتا، ویسے اس وقت جنوبی افریقہ کے تاجر میرے مہمان خانے میں مقیم ہیں۔ کیا مہمان خانہ صرف جنوبی افریقہ کے تاجروں کے لیے ہے؟ نہیں، یہ ضروری نہیں ہے۔ 6 تاجر ایسے بھی ہیں جنہوں نے کبھی جنوبی افریقہ کی طرف آنکھ بھی نہ لگ دیکھی ہو۔ کیا آپ کرار نامی کسی آدمی سے واقف ہیں؟ کیوں نہیں تو، یہ نام میرے لیے نیا ہے۔ آپ فگارو کے مینیجر کو جانتے ہیں؟ نہیں، میں نہیں جانتا، لیکن یہ آپ سب کیوں پوچھ رہے ہیں؟ بس یوں ہی میں نے سوچا۔ عمران داؤد کی آنکھوں میں دیکھتا ہوا بولا، ہاں، کیا آپ میرے سوچنے پر بھی پابندی لگا سکتے ہیں؟ مطلب یہ کہ اس بات کے سوچنے کی کوئی وجہ ہوگی؟ جی ہاں، بالکل اسی طرح کہ میں آپ سے کرار کی باتیں کیوں دریافت کر رہا ہوں۔ کرار کو آپ نہیں جانتے، فگارو کے مینیجر سے بھی واقف نہیں، لیکن آپ فگارو کے مینیجر کے متعلق کچھ معلوم کرنے کے لیے بے چین ہیں۔ ایسے کام نہیں چلے گا داؤد صاحب۔ آپ کی مقصد برداری اس صورت میں ہو سکتی ہے جب آپ مجھ سے کچھ چھپانے کی کوشش نہ کریں اور آپ مجھ سے سب کچھ چھپاتے رہیں۔ داؤد مسکرایا۔ میں کیا چھپا رہا ہوں؟ عمران نے حیرت ظاہر کی۔ آپ اس بلیک میلر کو جانتے ہیں؟ نہیں، میں قطعی نہیں جانتا۔ پھر آپ نے اس سلسلہ میں فگارو کے مینیجر کا نام کیوں لیا؟ مسٹر داؤد، تو آپ فگارو کے مینیجر کو جانتے ہیں؟ ہاں میں جانتا ہوں، لیکن آپ اس سلسلے میں اس کا نام کیوں لے رہے ہیں؟ اس لیے کہ مجھے یہ بات اسی نے بتائی تھی کہ ایک خطرناک آدمی آپ کے مہمان خانے میں مقیم ہے۔ اوہ، داؤد مستربانہ انداز میں اٹھ کر ٹہلنے لگا۔ لیکن آپ کو اس نے بتایا کیوں؟ داؤد نے تھوڑی دیر بعد کہا۔ عمران چند لمحے اسے غور سے دیکھتے رہا، پھر بولا، کرار فگارو کا ایک حصے دار تھا، کل کسی نے اسے پر اسرار حالات میں قتل کر دیا۔ کرار میرا موکل تھا، لہٰذا مجھے فگارو کے مینیجر سے پوچھ گچھ کرنی پڑی۔ اس نے بتایا کہ کرار ایک خطرناک آدمی کے پیچھے تھا۔ اس نے فگارو کے مینیجر سے کہا تھا کہ اگر وہ اس آدمی پر قابو پا گیا تو کافی دولت پیدا کر سکے گا، اور مینیجر نے یہ بھی بتایا تھا کہ وہ خطرناک آدمی آپ کے مہمان خانے میں ہی مقیم ہے۔ بڑی عجیب بات ہے، داؤد نے گردن جھٹک کر کہا۔ فگارو کے مینیجر کو میں ایک دوسری حیثیت میں جانتا ہوں، کیا آپ مجھے بتائیں گے؟ میں نہیں سمجھتا کہ میں اس واقعہ کو کیوں چھپاؤں، عقل مندی کے خلاف ہے جناب۔ عمران سر ہلا کر بولا، فگارو والے شراب کی سمگلنگ کرتے ہیں، ایک بار انہوں نے دھوکہ دے کر میرے کچھ لانچ استعمال کیے تھے۔ آپ شاید نہ جانتے ہوں کہ بندرگاہ کے قریب میرے 75 عدد لانچ رہتے ہیں۔ میں نے فگارو کے مینیجر کو اس سلسلے میں بہت لتاڑا تھا۔ کیا آپ نے اسمگلنگ کے سلسلہ میں کرار کا نام کبھی نہیں سنا؟ نہیں، میں نے کبھی نہیں سنا۔ عمران کچھ سوچنے لگا، پھر اس نے میز پر سے اپنا واٹر پروف پرس اٹھایا اور اس میں سے چند تصویریں نکال کر سیٹھ داؤد کے سامنے رکھ دی۔ کرار یہی ہے، اس نے کہا، ہو سکتا ہے کہ آپ نے اسے کبھی دیکھا ہو۔ اوہ، یہ تو، مگر داؤد خاموش ہو کر عمران کی طرف دیکھنے لگا۔ کیا آپ اسے پہچانتے ہیں؟ عمران نے پوچھا۔ ہاں، لیکن آپ کہتے ہیں اس کا نام کرار تھا، کیوں؟ آپ کو کسی دوسرے نام سے بھی جانتے ہیں؟ یہ تو مجھ سے اکثر ملتا رہا ہے، مگر اس نے مجھے اپنا نام پارکر بتایا ہے، اور یہ میرے لانچ کسی غیر قانونی کام کے سلسلے میں استعمال کرنا چاہتا تھا۔
اگر آپ کہتے ہیں کہ فگارو کا یہ حصے دار تھا تو پھر ہو سکتا ہے کہ وہ بھی شراب کی سمگلنگ ہی کے چکر میں رہا ہو۔ ہاں کہتے چلیے، عمران سر ہلا کر بولا۔ غالباً آپ نے لانچ دینے سے انکار کر دیا ہوگا۔ قطعی، میں بہت محتاط آدمی ہوں، اور ہاں اس نے یہ بھی بتایا تھا کہ وہ جنوبی افریقہ میں رہ چکا ہے۔ وہ آخری بار آپ سے کب ملا تھا؟ غالباً پچھلے ہفتے میں، سیٹ داؤد نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ میرے خدایا، اب سارے معاملات خود بخود صاف ہوتے جا رہے ہیں۔ شاید مرنے والا اس خطرناک آدمی کو پہچانتا تھا، کیونکہ اس نے مجھے دھمکی دی تھی۔ جب میں نے لانچ دینے سے انکار کر دیا تو اس نے کہا کہ وہ مجھے دیکھ لے گا، کیونکہ میں نے ایک بہت بڑے مجرم کو اپنے مہمان خانے میں ٹھہرا رکھا ہے۔ اس وقت وہ مجھے اس بلیک میلر کا خط نہیں ملا تھا، لہٰذا اس کی طرف خیال بھی نہیں کیا۔ بہرحال مجھے پارکر کی اس بے تکی دھمکی پر غصہ آ گیا اور میں نے اسے دھکے دے کر نکلوا دیا۔ یقیناً مسٹر عمران، وہ اس بلیک میلر کو پہچانتا تھا، اس لیے اسے اپنی زندگی سے ہاتھ دھونے پڑے۔ وہ آدمی جس کا نشان الو ہے، انتہائی شفاق اور بے درد آدمی ہے۔ داؤد خاموش ہو گیا۔ عمران نے پھر کوئی سوال نہیں کیا، وہ کچھ سوچ رہا تھا۔ داؤد پریشان تھا، وہ جلد از جلد اس قصے کو ختم کر دینا چاہتا تھا۔ اس نے عمران کو یہ نہیں بتایا کہ وہ اس بلیک میلر کو پہچاننا کیوں چاہتا ہے۔ عمران کو اس کی یہاں رہتے ہوئے 3 دن ہو چکے تھے، اور اب تک اس کے بظاہر دن بھر ٹھنڈی ٹھنڈی سانسیں بھرنے کے علاوہ اور کوئی کام نہ کیا تھا۔ اس نے سچ مچ شاداں کو اپنی طرف متوجہ کرنے کی کوشش شروع کر دی تھی۔ شاداں بڑی پرکشش عورت تھی، خد و خال تیکھے تھے اور ان کی مناسبت سے وہ تھی بھی تیز مزاج۔ عمران اسے ابھی تک اپنی طرف متوجہ نہیں کر سکا تھا۔ تھیلیما عمران کی حرکتیں دیکھتی اور سر پیٹ کر رہ جاتی۔ وہ روشی کی دوست تھی اور اسے عمران کے متعلق روشی ہی سے سب کچھ معلوم ہو چکا تھا۔ دوسری طرف داؤد کی لڑکی شاہدہ سخت متحیر تھی۔ حالات ہی ایسے تھے۔ عمران اس خاندان میں بڑے عجیب انداز میں داخل ہوا، اور پھر کہاں داؤد کی وہ دھمکی، اور کہاں یہ کہ عمران وہیں رہنے ہی لگا تھا۔ وہ ایک بارش میں بھیگے ہوئے آدمی کی حیثیت سے پناہ لینے کے لیے وہاں آیا تھا۔ پھر داؤد نے اسے نکالنا چاہا۔ بات اتنی بڑی کہ داؤد نے پولیس کو بلانے کی دھمکی دی۔ اور پھر دوسری صبح داؤد ہی کی زبان سے سنا کیا کہ وہ اس کی ایک فیکٹری کا نیا مینیجر تھا۔ لیکن یہ عجیب و غریب بات پھیلنے نہیں پائی۔ اس رات شاہدہ کے ساتھ اس کی 2 سہیلیاں تھیں جو بارش تھمتے ہی اپنے گھروں کو چلی گئی۔ تھیلیما داؤد کی رازدار تھی۔ شاداں کو اس واقعے کی اطلاع ہی نہ ہو سکی۔ رہ گئی شاہدہ تو اسے داؤد نے منع کر دیا تھا کہ وہ اس بات کا تذکرہ کسی سے نہ کرے، لیکن شاہدہ کو اصل واقعات سے آگاہ نہیں کیا گیا تھا۔ Like, comment, share, press the bell icon.